सलमान बिन साबित का कलाम है, मैंने इसे उर्दू में तर्जमा मेरा लिखा हुआ है। طالعتي والليل دجام وفراتي سهر نور پائے تیرے نور سے حسین شب ہو واللیل کے نور سے فاقر رسولا فضلا و اولا حادی سبولا لی دلالاتی ہی فضیلت انہیں سب رسولوں پہ ہے انہیں کی ہے راحق اصولوں پہ ہے کنز الکرم مولا نعمی حادل مامیلی شریعتی وہ مولا نعمت وہ کنز الکرم ہے حادی شریعت کے شاہ امم از کن ناسبی آدل حسبی کل العربی فی خدمتی وہ اطہر نسب وہ ہے اعلی حسب وہ محبوب سب کے محب کل رب فوسیلہ تو نہ ہوا سیدنا فلیز لنا لی اجاباتی وہ سب کا وسیلہ ہے آقا میرے انہیں سے ہمیں زو جاہ ملے اللہ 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 Allahu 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 Allah Asubuhu bada min talatihi Wallaylu daja min wafaratihi سحر نور پائے تیرے نور سے حسین شب ہو واللیل کے نور سے حضرات گرامی اس کے بعد ہم اگلے مرحلے کی طرف چلتے ہیں